अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? सब खैरियत से होंगे। मैं भी वाक पे निकला हूँ तो सोचा आपको इर्द गिर्द का माहौल भी दिखा लूँ। हर तरफ सुनहरी फसलें हैं, गंदम की कटाई हो रही है तो गंदम एक अपना ही मंजर पेश कर रहा है। तो सबसे पहले आपको सनराइज़ भी दिखाता हूँ और आपसे बातें भी करता चलता हूँ। तो सामने माशाल्लाह सनराइज़ हो रहा है, तो पहले आप इसको एंजॉय करें। चंद बातें करनी थी मुझे, तो मैं इसलिए वीडियो पे आया हूँ। वाक सुबह की मुझे बहुत पसंद है और हकीकी तौर पर मैं दिली तौर पर विलेज की लाइफ को प्रेफर करता हूँ कि विलेज की लाइफ जो है वो बनिस्बत शहरों की लाइफ से ज़्यादा पुरसकून और अच्छे माहौल वाला है। देखें आप सुबह सुबह कैसे पुरसकून माहौल है, कैसे हर तरफ हरा भरा सब्ज़ा है, बहुत ही खूबसूरत माहौल है। उस तरफ सनराइज़ हो रहा है, इस तरफ से देखें सुनहरी फसलें। अब देखें किस तरह इस तरफ देखें कि सुनहरी फसलें, इस तरफ ग्रीनरी सरसब्ज, कितना अच्छा माहौल मुहैया कर रहा है। मैं हकीकी तौर पर विलेज की लाइफ इसलिए प्रेफर करता हूँ, यहाँ की ज़िंदगी फितरत के बहुत करीब है, बहुत करीब है। पुरसकून माहौल, साफ़ आबो हवा, यहाँ के लोग बहुत अच्छे होते हैं। शहरों के अंदर मैं रहा हूँ, अभी भी शहर के अंदर रहता हूँ क्योंकि हॉस्टल लाइफ, स्कूल, कॉलेज, फिर फैसलाबाद, लाहौर, तो वहाँ लोगों के अंदर आपस में इतनी मोहब्बत नहीं है, आपस में मेल जोल नहीं है। आजकल तो यही सिस्टम तो गांव के अंदर भी आ गया, विलेज के अंदर भी आ गया। हर बंदा मतलब की ज़िंदगी जी रहा है, हर बंदा बस अपने ही दुनिया बनाने के चक्कर में है। हर सहूलत खुद को देना चाहता है, दूसरों का हक छीन कर खुद ही हड़प करना चाहता है। अब ये मुसलमानों के माशरे में यही देख रहा हूँ जो मेरे सामने हो रहा है। तो बाहर के बारे में सुनते हैं कि भले जिस तरह वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, यूरोप है, बहुत और सारे इलाके हैं, मुल्क हैं, वहाँ के लोग कहते हैं कि दीनदार भले नहीं है लेकिन इंसानियत की बहुत कदर करते हैं। तो देखिए, मैंने एक तफसीर में पढ़ा था, तफसीर थी मुफ्ती तकी उस्मानी हाफिज़ुल्लाह के वाले साहब मुफ्ती शफ़ी साहब। तो वहाँ उन्होंने तफसीर की हुई थी, इज़ा जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल। तो किसी ने उनसे सवाल किया कि आप फरमाते हैं कि जब हक़ आता है तो बातिल ख़त्म हो जाता है, तो आज मुसलमान क्यों पिस रहे हैं? तो उन्होंने उसमें जवाब में कहा था कि जब आप देखो कि बातिल तरक्की कर रहा है और हक़ पिसता जा रहा है, तो समझ लो कि हक़ के साथ कोई बातिल चीज़ लग गई है और बातिल के साथ कोई हक़ चीज़ लग गई है। जब भी बातिल को कोई हक़ चीज़ मिलती है तो उसे बूस्ट कर देता है और वो तरक्की करना शुरू कर देता है, और जब भी कोई हक़ के साथ बातिल चीज़ लग जाती है तो वो उसको पकड़ लेता है और उसको नीचे गिराना शुरू कर देता है। जिस तरह देखे आज मुसलमान बस्तियों में घिरे हुए हैं, आपके सामने फ़लस्तीन के अंदर कितने हमले हो रहे हैं, छोटे बच्चों को शहीद किया जा रहा है, घरों को मसमार किया गया, इबादतगाहों को ज़मीन बोस किया गया, बड़ी बड़ी इमारतों को ख़त्म कर दिया गया। मुसलमान चुप हैं, बेगैरती की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बिल्कुल खामोश हैं। किसी मुसलमान के ममालिक के पास असला है, किसी के पास पेट्रोल है, किसी के पास तेल है, किसी के पास क्या ज़ख़ायर हैं, सब माला माल हैं। गरीब कोई मुल्क भी नहीं है, सिर्फ क्या है, ग़ुलाम है। कोई अपनी सोच नहीं है, अपना कोई विजन नहीं है, सब डरे हुए हैं। और ये ना सोचें कि इसराइल है या अमेरिका है सिर्फ वो फ़लस्तीन वालों के दुश्मन है। क्या उधर दूसरे ममालिक नहीं है क्या जहाँ काफिर लोग रहते हैं, उन्हें क्यों नहीं मारते? वो सिर्फ मुसलमानों को क्यों मार रहे हैं? कभी सोचा है क्या उन्हें सिर्फ मस्जिद अक्सा था ये बस, उसके बाद उनका मिशन कंप्लीट हो जाएगा? मेरे भाई, वो तो एक स्टार्ट ले रहे हैं, ये एक तो उनका स्टार्ट पॉइंट है। फिनिश पॉइंट क्या है कि हर मुसलमान को सफ़ हस्ती से मिटा दो, ये उनका फिनिश पॉइंट है। कभी ऐसा होगा तो नहीं, क्योंकि अल्लाह पाक ने दुनिया का निज़ाम चलाना है। हज़रत ईसा ने आना है, हज़रत इमाम महदी ने इस दुनिया में पैदा होना है। बहुत सारे अल्लाह पाक ने निशानियाँ बताई हुई हैं, वो सब पूरी होंगी तो फिर जाके इस दुनिया का ख़ात्मा होगा। तो मेरे हजूर, आज आप देख सकते हैं कि हम मुसलमान किस तरह पस्ती की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसमें सबसे बड़ा कसूर तो ये है कि हम इस्लामी तालीमात से दूर हैं। सबसे बड़ा कसूर जो मैं समझता हूँ कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन का पता नहीं है। क्या हुआ है कि कुछ सदियों से ये चल पड़ा है कि हम अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात को छोड़कर फ़िरका परस्ती की तालीमात हासिल कर रहे हैं। अब देखें, सोशल मीडिया का दौर है, हर बंदे के पास
یقیناً فیس بک یوز کرتا ہے تو آپ دیکھا کریں کہ کتنے کتنے ذاکرین ہیں یا علماء کرام ہیں، کتنے جو فرقہ پرست لوگ ہیں، آپ ان کو دیکھا کریں سوائے فتنے کا کوئی دین کا کام نہیں کرے۔ اگر کوئی شیعہ کا ذاکر ہے، صرف وہ من گھڑت روایات بیان کرے کہ بھئی امام علی نے یہ کیا تو امام علی نے وہ کیا، مولا حسین نے یہ کیا، مولا حسن نے یہ کیا، صرف جھوٹی روایات۔ یہ نہیں بتائیں گے کہ امام علی کی زندگی کا مقصد کیا تھا، یہ نہیں بتائیں گے کہ مولا علی نے زندگی کیسے گزاری، یہ نہیں بتائیں گے کہ امام حسین نے زندگی کیسے گزاری، یہ نہیں بتائیں گے امام حسن نے زندگی کیسے گزاری، یہ نہیں بتائیں گے کہ امام زین العابدین نے کیسے زندگی گزاری، یہ نہیں بتائیں گے کہ امام باقر نے کیسے زندگی گزاری، یہ نہیں بتائیں گے کہ امام جعفر صادق نے کیسے زندگی گزاری تھی۔ دوسری طرف آ جائیں، دوسری طرف ہمارے علماء ہوں گے جو اہل سنت والجماعت کے، وہ شیعہ کے تقابل میں آ کے صرف جی حضرت ابوبکر صدیق نے یہ کیا، حضرت عمر نے یہ کیا، حضرت فلاں نے یہ کیا، صرف اس قسم کے تقابل کو بیان کرتے رہتے ہیں۔ میں یہی بات عرض کر رہا تھا، دیکھیں آج ہم دین کو تقابل کی شکل میں پیش کر رہے ہیں۔ ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میرا فرقہ حق ثابت ہو، میرا پیر حق ثابت ہو اور میں اپنی بات کو مسلط کر دوں لوگوں پہ۔ لیکن مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے، میں فیس بک یوز کرتا رہتا ہوں، یوٹیوب دیکھتا رہتا ہوں، مجھے کوئی ایسا بندہ نظر نہیں آتا جو سوائے چیدہ ہیں لوگ، میں سب کی نفی نہیں کرتا، ایسے لوگوں سے جن کو میں انگلیوں پہ گن سکتا ہوں کہ یار فلاں فلاں بندہ ہے جو اللہ کی توحید بیان کرتا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بیان کرتا ہے، جو زندگی کا مقصد بتاتا ہے۔ بھائی مولا حسین نے شہادت دی ہے کہ اس لیے شہادت دی ہے کہ ہم زندگی بھر پیٹتے رہیں؟ بھئی مولا حسین کی شہادت کا مقصد کیا تھا؟ انہوں نے شہادت کیوں دی ہے؟ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ حضرت عثمان غنی کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ حضرت مولا علی کی زندگی کا مقصد کیا تھا؟ ہم مقصد کو چھوڑ بیٹھے ہیں، جو لغویات ان میں پڑ گئے۔ آج کل جو لغویات دیکھیں، ہر نہ ہر دن ہم نے دین کو ایام کے ساتھ مقید کر دیا۔ مثلا کیسے؟ آج بھئی حضرت بکر صدیق کی ولادت کا دن ہے، آج جلسہ ہوگا، ریلی نکلے گی، آج ہیپی برتھ ڈے منایا جائے گا، ہیپی برتھ ڈے ابو بکر صدیق۔ کچھ دن کے بعد گزریں گے، ہاں جی آج حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برتھ ڈے کا دن ہے۔ پھر چند دن گزریں گے، جی آج مولا علی کی برتھ ڈے کا دن ہے۔ اسی طرح بس ہم نے دین کو برتھ ڈے کے اندر مقید کر دیا ہے۔ بھئی فلاں کا برتھ ڈے ہے، آج فلاں کی وفات کا دن ہے، آج غم کا دن ہے، 10 محرم ہے، جی مولا حسین کے ساتھ ظلم ہوا ہے، آج ہم ریلی نکالیں گے، اپنے جسموں کو چھلنی کر دیں گے، تلوار ماریں گے، زنجیر زنی کریں گے، آگ پہ چلیں گے۔ کیوں بھئی؟ جی یہ عزاداری ہے۔ واللہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ برتھ ڈے، یہ یوم وفات، یہ عزاداری کرنا، ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ صرف اور صرف وہ لغویات ہیں جو چند ملاؤں نے، چند ذاکرین نے صرف اپنے جیب بھرنے کے لیے بنائے ہیں۔ اور پھر دوسری طرف چلے جائیں، سکالرز کی بھمار لگی ہوئی ہے، سکالر آئے ہوئے ہیں، ان کا کیا کام ہے؟ دین کے اندر شک و شبہات پیدا کرنا۔ پوری زندگی کالج پڑھتے رہے، یونیورسٹی پڑھتے رہے، ڈاکٹر بن گئے، انجینئر بن گئے، لیکن وہ ڈی گریڈ والے ڈاکٹر بنے، ڈی گریڈ والے انجینئر بنے، جب دیکھا کہ ان کو اس فیلڈ کے اندر کوئی جگہ نہیں ملی تو انہوں نے دین کو اپنا کمائی کا ذریعہ بنا لیا۔ چلو بھئی دین کی طرف رخ کرو، دین سے پیسہ کماؤ، کیونکہ دین کے نام پہ بہت پیسہ ملتا ہے۔ اللہ نے ان کو چرب لسانی دی ہوئی ہے، تھوڑا سا اچھا بول لیتے ہیں تو انہوں نے ماشاءاللہ دین کے نام پہ لوٹنا شروع کر دیا۔ جی مولویوں نے دین کے لیے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے، مولویوں کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے۔ مجھے بتائیں جب دیوبند کی بنیاد رکھی گئی تو بتائیں اس ٹائم آپ لوگ کہاں تھے؟ جب انگریز کی حکومت تھی، جب انگریز چن چن کے علماء کو مار رہے تھے، گلیوں کے اوپر، چہروں کے اوپر شریعام ان کو پھانسی لٹکائی جا رہی تھی، اس وقت آپ لوگ کہاں تھے؟ اس وقت تم لوگوں کو دین کی خدمت یاد نہیں ہے؟ جب اب دین آپ لوگوں کو مل گیا ہے، آپ لوگوں کو اب علماء پہ اعتراض ہوتا ہے۔ کبھی کہتے ہو کہ علماء نے دین کو ہم سے دور رکھا ہے، مقید کیا ہوا ہے، یا ہمیں گمراہ کیا ہوا ہے۔ مجھے بتائیں جتنا آپ دین پڑھتے ہیں، جو حدیث پڑھتے ہیں، آپ کو عربی تو آتی نہیں، قرآن تو آپ کو آتا نہیں، تو آپ پڑھتے تو تراجم ہیں، تو تراجم لکھنے والے کون تھے؟ وہ عالم تھے یا ڈاکٹر تھے یا انجینئر تھے؟ جواب دینا ذرا مجھے۔ تو میرے حضور یہ سب اور سب کے سب جو ہیں صرف دین کے اپنی کمائی کا ذریعہ بنا رہے ہیں، اور یہ ان کی تو بنیاد ہوتی نہیں ہے کہ دین کو سمجھ سکیں،
کیونکہ یہ سیکولر طبقہ ہوتا ہے، سیکولرزم پڑھ کے آتے ہیں، پہلے مغرب سے متاثر ہوتے ہیں، ان کی کتابیں پڑھ کے متاثر ہو کے، سائنس پڑھ کے، فزکس پڑھ کے، اس چیزیں کیمسٹری وغیرہ پڑھ کے، یہ کیا کرتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح اسلام کو انہی چیزوں کے اوپر فٹ کر سکیں۔ تو اسلام تو ان چیزوں کو راہ دکھانے ہے نا، کہ اسلام کو ان کے ذریعے راہ ملتی ہے۔